ہیئر ڈریسرز اور کروکری کے کام سے تعلق رکھنے والے شامل ہوں آج براہ راست مدنی مذاکرے میں. ہیلتھ ورکرز اور میڈیکل اسٹور کے کام کی احتیاطیں جاننے کے لیے شامل ہوں 5 جنوری کو براہ راست مدنی مذاکرے میں. پان، سگریٹ اور چائے بیچنے والوں کے لیے مدنی پھول جان سکیں گے 6 جنوری کو براہ راست مدنی مذاکرے میں. مستری، راجگیر اور مزدور پیشہ افراد اپنے کام کے بارے میں مدنی پھول حاصل کرنے کے لیے 7 جنوری کو براہ راست مدنی مذاکرے میں ضرور شریک ہوں. موبائل ریپیئرنگ، موبائل فرنچائز، ایزی لوڈ، پی ٹی سی ایل، ٹیلی کمیونیکیشن سے تعلق رکھنے والے حضرات 8 جنوری کو براہ راست مدنی مذاکرے میں اپنی شرکت کو یقینی بنائیں. فاسٹ فوڈ اور ہوٹل کے پیشے سے وابستہ اسلامی بھائی اپنے کام سے متعلق دینی رہنمائی کے لیے 9 جنوری کو براہ راست مدنی مذاکرے میں شامل ہوں. مدنی چینل پر دعوت اسلام تیری.